بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. هي حتى مطلع الفجر، صدق الله العظيم. محترم سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں قاری محمد الیاس آزاد ہزاروی شاذلی اپنے چینل سے آپ کے ساتھ مخاطب ہوں اور خوش آمدید کہتا ہوں. آج میں ایک ایسی بیماری کے لیے، اس بیماری کے خاتمے کے لیے، بیماری کو دور کرنے کے لیے ایک مجرب وظیفہ بتاتا ہوں. وہ بیماری کیا ہے؟ دیکھنے میں سے تو چھوٹی سی بیماری ہے، لیکن اتنی گندی بیماری ہے کہ بندہ کسی محفل میں بیٹھا ہوا بھی بڑی شرم محسوس کرتا ہے اور خود بھی اپنے آپ سے بڑا بیزار ہوتا ہے. وہ کیا ہے؟ کبھی ادھر سے کھجلی، کبھی ادھر سے کھجلی، کبھی پیچھے سے کھجلی کر رہا ہے. بڑا بے ڈھنگا سا آدمی معلوم ہوتا ہے اور خود بھی شرمندہ ہوتا ہے کہ کیا مصیبت میں پھنس گیا ہوں میں. وہ جب تک خارش نہ کرے سکون نہیں آتا. تو بعض دفعہ خارش اتنی بڑھ جاتی ہے، خارش کرتے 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 خون بھی نکل آتا ہے. تو لوگ کہتے ہیں بڑی دوائیاں استعمال کی اور بڑے وظیفے کیے لیکن آرام ہی نہیں آتا، بڑے دم بھی کروائے لیکن یہ بیماری ایسی ہے جان ہی نہیں چھوڑتی. اب میں آپ کو ایک مجرب وظیفہ امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بتایا ہوا، آپ اس ہستی کو بھی دیکھیں کتنی بلند و بالا عظمت والی، جنہوں نے اپنی آنکھوں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور کو دیکھ کر ٹھنڈک محسوس کی ہو، سکون حاصل کیا ہو، کیا مقام ہے ان کا اور ان کی بتائی ہوئی بات کتنی اثر والی ہوگی. یہ بات، یہ چیز ذہن کے اندر رکھ کے جب عمل کریں گے تو اس کا فائدہ بہت زیادہ ہوگا. وظیفہ بڑا مختصر ہے، بڑا آسان ہے. صبح و شام دو ٹائم سورہ قدر 7 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے آپ نے مریض کو پلانی ہے، اور خود بھی مریض یہ عمل کرے تو زیادہ اچھا ہے. 7 مرتبہ سورہ قدر کو پڑھ کر اول آخر ایک ایک مرتبہ درود ابراہیم بھی پڑھ لیں، اپنے ہاتھوں پر پھونک لیں اور جسم پر بھی مل لیں، اور پانی کی بوتل بھی ساتھ رکھیں، اس پانی کے اوپر بھی دم کر دیں. وظیفہ دوبارہ توجہ سے سن لیں تاکہ آپ کو دوبارہ کال کر کے پوچھنا نہ پڑے. سورہ قدر جس طرح میں نے بتایا پہلے، 7 مرتبہ پڑھ کر اول آخر ایک ایک مرتبہ درود ابراہیم پڑھ کر پانی پر دم کر کے پینا ہے، اور 2 ٹائم یہ عمل کرنا ہے، فجر کی نماز کے بعد کریں اور دوسرا مغرب کی نماز کے بعد یا عشاء کی نماز کے بعد. نماز کے فوراً بعد اس کی برکت میں اور اس کے فائدے میں اور بھی اضافہ ہو جاتا ہے. ویسے تو آپ صبح شام 2 ٹائم کریں وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن نماز پڑھنے کے بعد فوراً اگر کریں گے تو اس کا فائدہ زیادہ ہوگا. تو اس پر وہ لوگ ضرور عمل کریں جو اس مہلک چھوٹی سی بیماری، لیکن میں اس کو مہلک اس لیے کہتا ہوں، یہ بندے کو جو ہے پریشان کر کے رکھ دیتی ہے.
بندہ کسی محفل میں بیٹھنے کے قابل نہیں رہتا، تو اس پر عمل کرے، انشاءاللہ اس بیماری سے جان چھوٹ جائے گی اور ہمیشہ کے لیے جان چھوٹ جائے گی. اس کے بعد جب بھی ایسی پریشانی ہو پھر دوبارہ دو تین دفعہ کرے تو تب بھی فائدہ ہو جائے گا. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب ضرور کریں، ہمارے فیس بک پیج کو بھی لائک کریں. اللہ آپ کا حامی و ناصر رہے. انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا نسخے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.